Dios. ¿Qué tal, güey? Dale, pisa, pega foto, güey. Salió aquí. Allá, güey, sale. Con niche se ne guardalt. La vita era via. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وتح الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه تبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم وما كان من المشركين وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم أنا دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى عليهم الصلوات والتسليمات وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنتم تتمون 70 أمة أنتم خيرها وأكرمها على الله أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائی اور دوستو یہ آج کا دن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے نام اللہ نے کر دیا قیامت تک کے لیے کہ وہ ایک ایسی تاریخ بنا گئے لکھ گئے کہ قیامت تک کے لیے وہ ایک مثال بن گئے نمونہ بن گئے اور میرے رب جل جلالہ نے ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں 4000 انبیاء کو بھیجا بنی اسرائیل اسحاق یعقوب یوسف یہ ایک ابراہیم اسحاق یعقوب یوسف علیہ السلام یہ ایک سلسلہ نبوت اس سلسلے میں ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام یہ سلسلہ عیسیٰ علیہ السلام تک چلا اور 4000 انبیاء اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمائے ایک دوسرا سلسلہ چلا پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام اس سے صرف ایک ہی نبی آئے لیکن
وہ ایسے آئے کہ نہ کوئی پہلے ایسا آیا نہ بعد میں کوئی ایسا آئے گا، نہ پہلے کوئی ایسا بنایا نہ بعد میں ایسا کوئی بنائے گا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، متى وجبت لک النبوۃ، یا رسول اللہ آپ نبی کب بنے تھے؟ اس کا جواب ہے 40 سال کی عمر میں، اور حساب کتاب کتابوں سے دیکھ کر جو میں نے جوڑا ہے وہ بتاؤں تو 40 سال 6 مہینے 10 دن چاند کے لحاظ سے، محرم سفر کے لحاظ سے جو آپ کی عمر ہے، انگریزی مہینوں کی بات نہیں کر رہا، چاند کے لحاظ سے 40 سال 6 مہینے 10 دن۔ پیر کی رات شب قدر 21 کی رات، ایک روایت 24 کی رات۔ تو آسان جواب تھا ابو ہریرہ 40 سال کی عمر، لیکن میرے نبی نے فرمایا، کنت نبیاً بین آدم بین الروح والجسد، ابھی آدم علیہ السلام کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی کہ میرا اللہ مجھے نبی بنا چکا تھا۔ کب بنایا یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، بہرحال پیدا تو کیا، مخلوق تو ہیں، خالق تو صرف اللہ ہے جسے کسی نے نہیں پیدا کیا، نہ کوئی اس سے پیدا ہوا۔ قل ہو اللہ احد، اللہ اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی نہ ہو، احد احد اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی نہ ہو، واحد اسے کہتے ہیں جس کا شریک کوئی نہ ہو۔ تو کیا خوبصورت تعارف اللہ نے اپنا کرا، قل ہو اللہ احد، بتاؤ وہ ہے جس کی مثال ہی کوئی نہیں، اللہ الصمد، بتاؤ اللہ وہ ہے جو کسی کا محتاج نہیں، سب اس کے محتاج ہیں، ایک چونٹی سے لے کر جبریل تک، اور ایک پتنگے پروانے سے لے کر ہمالیہ پہاڑ اسرائیل اسرافیل تک، اور ایک عام انسان سے لے کر انبیاء علیہ السلام تک، سارے اس کے محتاج ہیں اور وہ کسی کا محتاج نہیں۔ الصمد، جو کسی کا محتاج نہ ہو، سب اس کے محتاج، جس کو کرنے کے لیے کہیں سے کروانا نہ پڑے، اور سب کو کرنے کے لیے جس سے کروانا پڑے اس کو صمد کہتے ہیں، صمد صمد۔ اس سے میرے نبی نے کہا، وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا سَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، اپنے چچا زاد بھائی عبداللہ بن عباس، عبداللہ ایک بات یاد رکھنا، جب بھی مانگنا ہو اللہ سے مانگنا، اور جب بھی پکارنا ہو تو اللہ کو پکارنا، کہ مدد کے لیے آنے والا صرف اللہ ہے، صرف اللہ ہے، صرف اللہ ہے۔ جو محتاج ہے وہ انسان ہے، اور جو صمد ہے وہ اللہ ہے، اور اسے مدد کے لیے کہیں سے مانگنا نہیں پڑتا، کہنا نہیں پڑتا، وہ دینے میں کہیں سے لیتا نہیں، کرنے کے لیے کچھ کرتا نہیں، آنے کے لیے آنا نہیں پڑتا، وہ آنے جانے سے پاک ہو کر بھی میری شاہرخ سے زیادہ مجھ سے قریب ہے، بلند اتنا ہے، دیکھنا چاہوں نظر نہ آئے، سوچنا چاہوں خیال نہ پہنچے، لا تراہ العیون، کیمرے لائے، دوربینہ فٹ کی تیاں، اتھے جاتے مک گئیاں، اسمان تو ہٹھاں رہ گئیاں، او حالی تا اسمان کسے نو نہیں نگے آیا تو اتھے کہیں کی ویکھنا ہے، کہ آنکھ جس سے دیکھ نہ سکے۔ چلو خیال تو آدمی جہاں مرضی لے جائے، عرش کے اوپر لے جائے، فرش کے نیچے لے جائے، خیال کو بینائی کی ضرورت نہیں، سواری کی ضرورت نہیں، پر تیرا میرا رب کہتا ہے کہ تیرا خیال بھی مجھ تک نہیں پہنچ سکتا۔ ہوئے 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 ہوئے، ایڈا دور جو جا بیٹھا تے ساڑی کہیں سننی ہے، ہاں ہاں ہاں،
یہ تو حدیث ہے، اس کے ساتھ قرآن جوڑو، پہلے پوری سنو، لا یا من لا تراہ العیون، اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہ سکے، ولا تخالطہ الظنون، جہاں خیال پہنچ نہ سکے، ولا یصفہ الواصفون، ساری کائنات مل کر جس کی تعریف کا حق ادا نہ کر سکے، سمندر سیاہی بنے، درخت قلم بنے، دنیا کا ہر انسان علم کا سمندر بنے اور اس کے قلم پر علم کا ایسا فیضان ہو کہ ایک لمحے کے لیے لفظ نہ رکے، تعبیر نہ رکے، ہر لفظ نیا، ہر سطر نئی، ہر سطر نئی، ہر تعبیر نئی، ہر پیراگراف نیا ہو، اور میرا رب مدد کرتا جائے علم کے ساتھ، اور سمندر بپھرے ہوئے ہوں موجوں کے ساتھ، تو میرے رب کا فرمان ہے، لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا، سمندر خشک ہو جائیں گے، اللہ اکبر، تمہارے قلم ٹوٹ جائیں گے، اور تیرے رب کی تعریف کا ادنا ذرہ بھی ادا نہ ہو سکے گا، چاہے اتنے اور سمندر لے آؤ. ولا تغيره الحوادث، حادثات زمانہ اس پر اثر انداز نہیں ہوتے، لا يخشى الدوائر، زمین کے انقلاب، قوم و قروج و زوال اس پر اثر انداز نہیں ہوتے، اس سے اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے. اللہ اتنی دور موڑا سا کہیں دے گل جائے بھی ہے ساڈے جا ساڈی سندا نہیں تہاڈی مڑیندا نہیں. او بھائی یہ مت کہا کرو، او ساریاں دی سندا ہے تے جیندی چاہے موڑ دے وے. سمد کینو آندن جنو کسے دی پرواہ ہی نہ ہو، غنی کینو آندن جنو کسے دی لوڑ ہی نہ ہو، جیندی چاہے موڑ دے وے. ساڈی کیوں نہیں سندا وہاں دے او تا قرآن سنو، قرآن ادعونی استجب لکم، او منو ہے کری صدو تا صحیح، میرے کو منگو تا صحیح، میں تا لبیک آکھن واسطے تیار ہوں، مجھے پکارو میں لبیک کہوں گا. ایک کملے آکھے ساڈی سندا نہیں، تو کافر دی بھی سندا ہے، کیڑی دی سندا ہے، تو ناپاک جانور دی سندا ہے، سپ بٹھوں میں دی سندا ہے، ساڈی کو نہیں سندا. او گو دن ایلس وہ گل کرنے کا طریقہ تو سیکھو. نافرمان دے بھی سندا ہے، فرما بردار دے بھی سندا ہے. ہاں کتنا دور ہے، آنکھ نہ دیکھے، خیال نہ پہنچے. تو اب قرآن بیچ میں لاؤ، وہ کہتا ہے جس وقت میں تم سے اتنا دور ہوں کہ نہ تمہاری نظر پہنچے نہ خیال، اسی وقت اسی وقت مولی شوکت دے نیڑے ہاں تو پلاٹ والیاں تو دور بیٹھا، انہاں دے نیڑے نہیں ہو سکدا، انہاں دے کولوں دور نہیں ہو سکدا، یا اُدے جا ممبر وچھایو تاں گل بننی. لیکن میرا رب جس وقت اتنا دور ہے کہ نہ آنکھ دیکھے نہ خیال پہنچے، اسی وقت میرا اللہ کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، تیری شہرک سے زیادہ میں تیرے قریب ہوں. ارے پکار تو صحیح یاری تالا. میرا رب کہتا ہے، بڑی پرانی حدیث یاد آئی، حدیث تو پرانی نہیں مجھے یاد بڑے دیر کے بعد آئی، تو والینی و اولا اولیک، مجھ سے دوستی کر کے دیکھ، پھر دیکھنا میں دوستی کا حق کیسے ادا کرتا ہوں. تو صافینی و اصافیک، تو مجھ سے معاملہ کر کے دیکھ، پھر دیکھنا میں کیسا کھرا معاملہ کرتا ہوں. اللہ الصمد، بے نیاز، غنی، سب اس کے محتاج، وہ کسی کا محتاج نہیں. لہذا صرف اللہ کو پکارو، اللہ سے مانگو، اللہ کے آگے جھکو، اس کے خزانے بھرے ہوئے، اس کے خزانے ختم ہونے سے پاک، وہ سونے سے پاک، وہ اونگنے سے پاک، وہ موت سے پاک، پیدا ہونے سے پاک، اس سے کوئی پیدا ہو وہ اس سے پاک، وہ بیوی سے پاک، وہ بچوں سے پاک، وہ کھانے پینے سے پاک، وہ نیند اونگ سے پاک، وہ زمان و مکان سے پاک، کمزوری سے پاک، علم والا، طاقت والا، قدرت والا، ہیبت والا،
جلال والا، کبریائی والا، شہنشاہی والا، خزانوں والا، عرش والا، فرش والا، زمین پہ راج، آسمانوں پہ راج، مشرق اس کا غلام، مغرب اس کا غلام، شمال اس کا غلام، جنوب اس کا غلام، ہوائیں اس کے غلام، پانی اس کے غلام، سمندر اس کے غلام، میٹھے دریا اس کے نوکر، کڑوے سمندر اس کے نوکر، اڑنے والوں پہ اللہ کا راج، تیرنے والوں پہ اللہ کا راج، چھپنے والوں پہ اللہ کا راج، ڈسنے والوں پہ اللہ کا راج، پھاڑنے والوں پہ اللہ کا راج، دھاڑنے والوں پہ اللہ کا راج، چوپائے پہ اللہ کا راج، دو پائے پہ اللہ کا راج، رینگنے والوں پر اللہ کا راج، رات کے اندھیروں پر اللہ کا قبضہ، آسمان کے تاروں پر اللہ کا قبضہ، آسمان کی چھتوں پر اللہ کا قبضہ، زمین کی تہ در تہ اور اس کے اندر کے خزانوں پر اللہ کا قبضہ، زمین کے اندر سونا چاندی پیٹرول پر میرے رب کا قبضہ، یہ مٹی کے بنے انسانوں پر اللہ کا قبضہ، آگ کے بنے جنات پر اللہ کا قبضہ، نور کے بنے فرشتوں پر اللہ کا قبضہ، جبریل اللہ کا غلام، میکائیل اللہ کا غلام، اسرافیل اللہ کا غلام، اسرائیل اسرائیل اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، ایک کیڑی نہیں مار سکتا، ایک کیڑی نہیں مار سکتا، اللہ یتوفی الانفس حین موتها یحیی و یمیت، مارنے والا اللہ، زندگی دینے والا اللہ، اسرائیل میرے اللہ کا غلام اور نوکر، میرے اللہ کے امر کو پورا کرتا ہے، میرے اللہ کے امر کو پورا کرتا ہے، ہواؤں پر، موسموں پر، دریاؤں پر، صحراؤں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، پانیوں پر، خشکیوں پر، دریوں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، پہاڑوں پر، چوٹیوں پر، جنگلوں میں، درندوں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، برف پوش پہاڑوں پر، جنگل درخت پوش پہاڑوں پر، سیاہ کالے بلوچستان کے پہاڑوں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، وہ اللہ ہے، موسم پر، گرمی پر، سردی پر، بہار پر، خزاں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، بادل پر، بجلی پر، گرج پر، کڑک پر، چمک پر، اولوں پر ایک کا راج ہے، وہ اللہ ہے، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد، نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، نہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے، متخذ صاحبۃ ولا ولد، نہ اس کی بیوی نہ اس کا بیٹا، ہر شرک سے پاک ہے، ہر شراکت سے پاک ہے، وزیر سے پاک ہے، مشیر سے پاک ہے، زمان سے پاک ہے، کھانے پینے اونگ نیند سے پاک ہے، ولم یکن له کفوا احد، جو اللہ ایسا ہو وہ یہ دعویٰ کرتا ہے، ہے کوئی تیرے رب جیسا، ہے کوئی تیرے رب جیسا، کوئی نہیں اس کا مثل زمین میں نہ آسمان میں، هل تعلم له سمیا، جانتے ہو کوئی اس جیسا، جانتے ہو کوئی اس جیسا، اولک رب غیری، تاں تاں میرا اللہ گلہ کرتا ہے، میں ایڈا وڈا رب ہاں تو مینو چھوڑ کے کتنے ڈٹھے پے ہو، کبھی انسانوں سے مانگتے ہو، کبھی قبروں سے جا کے مانگتے ہو، رے اللہ سے مانگو، رے اللہ سے مانگو، رے اللہ سے مانگو، جو موت سے پاک ہے، جو اردو میں بولو تو سنتا ہے، پنجابی میں بولو تو سنتا ہے، جانگلی میں بولو تو سنتا ہے، پشتو، بلوچی، بروہی، انگریزی، ہندی، سندھی، فارسی، سنسکرت، ہاؤسا، ڈچ، اسپینش، ساری زبانیں میرے اس وقت، اے ہن اس ویلے دنیا چ 6010 زبانیں بولی جا رہی ہیں، بعد میں بھی کچھ آئیں گی، آئندہ بھی آ کے مٹ گئیں، سب میرا اللہ سننے کی طاقت رکھتا ہے، بھائیو اس اللہ کو راضی کرنے کے لیے طارق جمیل ہے یا یہ میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یا 7 ارب انسان ہیں، اللہ نے اس لیے پیدا کیا کہ اللہ کو راضی کر کے مرو، اللہ کو راضی کر کے مرو، اللہ کو راضی کر کے مرو، ابراہیم علیہ السلام والسلام ایک نمونہ بنا دیے، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين، جب تیرے رب نے ابراہیم سے کہا
ابراہیم جھک جا میرے آگے، کہا یا اللہ میں یہ جھک گیا، میں یہ جھک گیا، میں تیرے اگو سر نواں چھڑیا، وہ جی کی کرائیں مڑ نبھدی نہیں، کی کرائیں مڑ گزارا نہیں، یہ ساری بکواس ہے۔ فاستعن باللہ، اللہ کو مدد کے لیے ساتھ لے لے، ہوائیں تیرے ساتھ چلائے گا، موسم تیرے سازگار کرے گا، زمین کے خزانے وہ ایسے اگلیں گے اور ایسے ابلیں گے جیسے چشمے ابلتے ہیں، آسمان رحمت کی بارشیں برسائے گا، دشمن پہ روب چھائے گا، محبتیں پروان چڑھائے گا، بہار کو دوام بخشے گا، بازاروں میں برکتیں لائے گا، اولادوں کو فرما بردار بنائے گا، اولاد کو ماں باپ کی آنکھوں کی جھنڈک بنائے گا، خامن بیوی میں جوڑ بٹھائے گا۔ پر اللہ نال تا جاری لاؤ، جوڑی تا بناؤ، جوڑ تا بناؤ رب دے نال، جوڑ تا بناؤ رب دے نال۔ دنیا میں سب سے بڑا شہنشاہ اللہ، اور دنیا میں سب سے آسان ہے اللہ کو راضی کرنا۔ نکا جہا زمیندار قابو نہیں ہوندا، مچھانو وٹ دے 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 تے تے اتے چڑھیا جاندہ ہوندا ہے، میرا رب زمین آسمان کا شہنشاہ کہتا میں نو راضی کرن واسطے ایک واری تا آکھ، جے معاف نہ کرا تو موڑا کی۔ اور کتنے جرائم کے بعد کتنی دفعہ لاوا تیرے اتے، میرا رب کہتا ہے اتنے گناہ کر کے اے تو لمبے دی زمین تو چاہت پہ میرے آسمان نہ لا چھڑ، اتنے کر کہ زمین بھر، سمندر بھر، خلا کو بھر، چاند تاروں کو بھر کے کالا سیاہ کر دے، ان کے اوپر چڑھ جا اور آسمان کی چھت کے ساتھ اپنے گناہوں کو پیک کر کے ہک ارب ہک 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 وریا، یا اللہ معاف کر، غفرت لک ولا والی، میں کہوں گا جاؤ معاف کیا، میں نے کڑی پرواہ۔ ابراہیم علیہ السلام ایک نمونہ ہے، ابراہیم علیہ السلام کی اللہ نے قرآن میں بڑی تعریف کی ہے، 76 دفعہ ابراہیم علیہ السلام کا نام قرآن میں آیا ہے، 124,000 نبیوں میں سے کسی کے بارے میں اللہ نے وہ لفظ استعمال نہیں فرمائے جو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا۔ سبحان اللہ، اللہ کے بعد کوئی ہستی جس کی تعریف ممکن نہیں، سب کی تعریف ممکن ہے، سب، لیکن دو، اوپر اللہ، اس کی تعریف ناممکن ہے، اور اللہ کے بعد اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ناممکن ہے۔ ساری دنیا مل کر ان کی تعریف کا ذرہ نہیں ادا کر سکتی۔ ابراہیم علیہ السلام کو وجود ملا ہے تو میرے نبی کے طفیل ملا ہے، آدم کو وجود ملا ہے میرے نبی کے طفیل ملا ہے، آدم سے عیسیٰ علیہ السلام کو وجود ملا ہے میرے نبی کے طفیل ملا ہے۔ آدم اور حوا کا نکاح جنت میں، نکاح اللہ تعالیٰ نے نکاح پڑھیا، ہاں بھائی مہر دو، آدم مہر دو، کج کی دے ماں، کیا دوں، جنت سونا چاندی نہیں، کتنا سونا چاندی، میرا رب کہتا اے تو دا من سونا چاہتے پا دے دے۔ میرے رب نے کیا کہا، کہا آدم تیری نسل میں میرا حبیب آ رہا ہے، اس پہ ایک دفعہ درود پڑھ دے، یہی مار ہے تیری بیگم، بھائی ایک باری درود پڑھ چھڑ، یہی مار ہے تیری بیگم۔ ہاں الفاظ نہیں اس ہستی کو بیان کرنے کے لیے، الفاظ نہیں ہیں اس ہستی کو بیان کرنے کے لیے جو سر کی آنکھوں سے کھڑے ہو کر نماز میں جنت کو دیکھیں، جہنم کو دیکھیں، کیا نظر پائی ہے، آگے بھی دیکھیں پیچھے بھی دیکھیں، میں تو نہیں پتہ لگتا پہ پچھو کون بیٹھے ہوئے، ایدے بھی نہیں پتہ لگتا پہ، ایدے نہیں پتہ لگتا پیا، لیکن آپ نے کہا میں جیسے آگے دیکھتا ہوں پیچھے بھی دیکھتا ہوں، یہ تو بڑی چھوٹی جی گل ہے۔ میرے نبی نماز پڑھا رہے تھے، چلنا شروع کر دیا، دیوار کے ساتھ جا کے لگ گئے، محراب ہے نہیں، محراب جڑا پمنے نے، محراب مینار میرے نبی کے زمانے میں نہیں تھا، محراب مینار حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ تعالی علیہ نے بنوایا سب سے پہلے، اس سے پہلے محراب نے، یوں گئے اور یوں آئے،
سلام پھیرا, صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ یہ کیا ہوا, پہلے آگے پھر پیچھے, اسی تو کدی نہیں ویکھیا نماز ٹر دیاں ہٹ دیاں. آپ فرمایا میں نماز پڑھ رہا تھا, میرے اللہ نے مجھے جنت دکھائی, انگوروں کے گچھے جھکے ہوئے درخت دیواروں کے باہر نظر آ رہے تھے تو میں آگے چلا گیا. جنت کہاں ہے؟ ساتوں میں آسمان پر. قربان جاؤں اس نظر پر جو سات آسمان چیر کے دیکھ رہی ہو. اور پھر اللہ نے مجھے جہنم دکھائی تو اس کے شعلے اور اس کی تپش وہ دیکھی تو پھر میں خوف سے پیچھے ہٹ گیا. کیا نظر پائی, میں کتوں تعریف کراں. ای جنت دوزخ بھی بڑی چھوٹی چیز ہے, چھوٹی ہی شے. میرے رب نے اپنا آپ ہی دکھا دیا. اللہ اکبر. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. سارے پردے ہٹائے, اپنا دیدار کرایا اور کیا فرمایا, السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے محبوب آپ کا رب آپ کو سلام پیش کرتا ہے. اللہ, کیا آنکھ ہے جو رب کو دیکھے, کیا سینہ ہے جو تجلیات کو برداشت کرے, کیا دل ہے جو اس روحانیت کو اپنے اندر پی جائے پی جائے. میرا رب ایک تجلی ڈال دے, ساتوں زمین آسمان جل کے راکھ ہو جائیں گے, عرش فرش لوح قلم کرسی جنت دوزخ راکھ بن جائیں گے. وہ کیا ہستی ہے جو رب سے باتیں ہو رہی. اتنے بڑے رسول سے میرا اللہ کہہ رہا ہے ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا. میرے محبوب آپ بھی ابراہیم اپنے باپ کی پیروی فرمائیں, آپ بھی اپنے باپ ابراہیم کی پیروی فرمائیں. یہ اللہ نے, یہ عزت اللہ نے کسی نبی کو نہیں بخشی کہ دو جہان کے سردار کو کہا جا رہا ہو عیسیٰ کی پیروی فرمائیں, نہیں موسیٰ کی پیروی فرمائیں, نہیں داؤد یحییٰ زکریہ نوح لوط شعیب ہود صالح یوسف یعقوب اسحاق اسماعیل کی پیروی فرمائیں, نہیں ایک نام لیا, ایک نام ایک نام ایک نام. اے میرے محبوب ابراہیم کی پیروی فرمائیں. ابراہیم کی پیروی کیا ہے کہ اس نے سر جھکا دیا ہر شے کے سامنے. سر جھکا دیں اللہ کے سامنے, ماں باپ آئے قربان کیا, ماں باپ چھوڑ دیے قربان کیا, اللہ کے سامنے آگ آئی ڈال دیا اپنے آپ کو. اللہ نے آگ کو ٹھنڈا فرما دیا. اللہ کے سامنے جو آیا, نمرود آیا, آگ میں پھینکا گیا, گھر چھوڑا گیا, وطن چھوڑا گیا, مصر پہنچے, وہاں سے مصر کے بادشاہ نے اپنی بیٹی نکاح میں دی, واپس آئے, اولاد کوئی نہیں, دو بیویاں, 86 برس کی عمر ہو گئی, مانگتے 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 60 سال کی دعاؤں کے بعد اللہ نے بیٹا دیا اسماعیل. اور ابھی وہ چند دن کے تھے کہ اللہ کی طرف سے اشارہ ہوا ان لے کے نکل, ان لے کے نکل. کدھر کدھر؟ اللہ نے سارا کے دل میں ڈال دیا, کھچاؤ دل بند کر. سارا کہے بڑی بیوی, انہوں میری اکھیاں تو دور کر, میرا دل کٹیندہ ہے, انہوں اولاد ہوگی مینوں نہیں ہوئے, انہوں میری اکھیاں تو دور کر, میں نہیں ویکھ سکتی. انہوں نے سمجھا سوکن پنا ہے, جبریل آ گئے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جیسے کہہ رہی ہے ویسے کرو, لے جاؤ. کہ اللہ کہاں لے جاؤ؟ کہاں جہاں ہم کہیں. کہ اللہ میں جاواں کیویں؟ کہا جبریل آئے گا. زندگی میں پہلی دفعہ کائنات کی زندگی, کائنات کائنات کی زندگی میں پہلی دفعہ جبریل انسانی شکل میں اونٹ پہ آئے, آگے جبریل اور پیچھے ابراہیم علیہ السلام, بچہ اور بیگم, بیگم بھی ہاجرہ ہاجرہ.
بیس بائیس سال عمر، چلو سارا سے بیٹا ہوتا وہ بھی 80 سال کی ہو گئی تھی، تو ایک عورت زندگی گزار چکی ہے تو اس کو جدا کرنا آسان تھا، ہاجرہ شہزادی 22 سال 20 سال عمر، چلتے یہ دن 3 ہفتے لگے، 4 لگے، مہینہ لگا، 2 ہفتے لگے، پتہ نہیں، اللہ ہی جانتا ہے. لیکن جب مکہ کی وادی میں پہنچے، جب نہ انسان نہ درخت نہ پانی نہ سایہ نہ غذا، اور ایک نشیب وادی جس کے چاروں طرف پہاڑ، صفا مروہ، جبل ابی قبیس اور جبل ہندی یا جبل عمر آج کل اس کا نام ہے، پتہ نہیں اس کا کیا نام تھا، اب تو سارے صاف ہو گئے. یہ چار پہاڑوں میں ایک نشیب آیا، تو جبریل نے کہا یہاں اپنے بچے اور بیوی کو اتار دیں اور واپس چلے جائیں. جب آگ میں ڈالا تھا تو ایک لفظ نہیں بولے تھے، اور ایک طرف ہوا کا فرشتہ، ایک طرف پانی کا فرشتہ کہ ہم آپ کی مدد کریں، کہ اما الیک فلا، نہیں نہیں تمہاری ضرورت نہیں، اما الی اللہ فنعم، اللہ ویکھ رہا ہے انہوں بچاؤنا ہے تو بچا لے سی، یہ ساڑنا ہے تو ساڑ دے سی، میں تھوڑی لوڑ بھی فرشتوں سے بھی بے نیاز ہو کے. اور آگ کی طرف جا رہے ہیں خاموشی کے ساتھ، بس ایک لفظ، حسبی اللہ و نعم الوکیل، حسبی اللہ و نعم الوکیل، تیرے سپرد ہر شے. اس خوفناک آگ کے سامنے ایسا صبر، ایک لفظ نہیں بولے. جب جبریل نے کہا ایسے چھڑ دیو، ایک دم یہاں کیسے چھوڑ دوں، اللہ یہاں تو نہ کوئی انسان ہے، نہ اسباب زندگی ہیں، نہ پانی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، کیسے چھوڑ دوں؟ کہا آپ کے رب کا فرمان ہے یہیں چھوڑنا ہے، کہ اس بچے کی پشت سے آخری نبی تشریف لائیں گے اور اس وادی کو میں تشریف لائیں گے. اسلم تو لرب العالمین، ٹھیک چھوڑ دے. ہاجرہ تو نبی نہیں ہے نا، ہاجرہ تو شہزادی ہے. تو جب واپس مڑے وہ حیران ہو گئے، یہ کیا کر، تو انہوں نے پوچھنا شروع کیا، اب کیا یہ کیا، مجھے کیوں چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ امر خاموش، جواب نہیں دینا. بچہ گود میں ہے، تصور کرو 4000 سال پہلے دا مکہ میں کیویں وکھائی، میں آپ نہیں ویکھ سکتا تانوں کیویں وکھائی، کالے پہاڑ، انسان نہیں، ہوا کی سنسناہٹ، دھوپ کی تپش، پہاڑ کی آگ، پتہ نہیں کون سا مہینہ تھا اللہ جانے. اور وہ جا رہی ہیں ساتھ ساتھ، کیوں میرا قصور کی ہے، میں نے چھڑیا کیوں بھائی، جانا کدھر پہ ہیں، کوئی غلط دس. چلتے چلتے کدئی پہنچے، کدئی کوئی 3 میل 3 میل، تو ہاجرہ کو خیال آیا یہ اللہ کے نبی ہیں، کوئی اتو نہ گل آئی ہوئے. تو 3 میل کے بعد اللہ امرک، کیا یہ اللہ نے کہا ہے کہ میں نے اتنے چھاڑ دے تو میرے پتر نو، اللہ کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے سر ہلا کہا اذن لن یضیعن اللہ. ایک اور ہاجرہ نے جنم لیا، پہلے ایک ماں بن کے سوچ رہی تھی، بیوی بن کے سوچ رہی تھی، اب وہ ایک مومنہ بن کے سوچ ابھری، ایمان والی بن کے سوچ ابھری. اچھا جاؤ، جس رب نے کہا ہے وہ رب مجھے ضائع بھی نہیں کرے گا، جاؤ. میں جب تصور کرتا ہوں میری آنکھوں کے بند ٹوٹ جاتے ہیں، تو اس نے خاوند کو جاتے ہوئے کیسے دیکھا ہوگا،
ਪਿੱਛਾ ਪੇਕੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਜਾ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾ ਹੋਣਾ, ਕੋਈ ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਚਲੋ ਪਰਦੇਸੀ ਸਹੀ। ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨਾ ਹੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬੇਟੀ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਖਾਮਿੰਦ ਕੋ ਦੇਖੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਕੇ ਦੇਖਣ ਕੀ ਹਿੰਮਤ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ। ਜਬ ਉਹ ਚਲਤੇ ਚਲਤੇ ਪਹਾੜ ਕੀ ਚੋਟੀ ਸੇ ਨੀਚੇ ਉਤਰੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਬੋਝਲ ਕਦਮੋ ਸੇ ਵਾਪਸ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਹਾਂ ਸੇ ਲਾਊਂ ਕਿ ਉਸ ਚਾਲ ਮੇਂ ਦਰਦ ਦਿਲ ਮੇਂ ਹੋਤਾ ਹੈ, ਮੁਝੇ ਲਗਤਾ ਉਨਕੇ ਰੂਵੇਂ ਰੂਵੇਂ ਮੇਂ ਦਰਦ ਥਾ। ਜਿਨ ਪੱਥਰੋਂ ਪੇ ਕਦਮ ਰੱਖ ਰਹੇ ਥੇ ਵੋ ਵੀ ਰੋ ਰਹੇ ਹੋਂਗੇ, ਉਸ ਜੋ ਹਵਾ ਟਕਰਾ ਰਹੀ ਹੋਗੀ ਵੋ ਵੀ ਧਾੜੇ ਮਾਰਤੇ ਹੋਈ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੋਗੀ। ਚਮਕਤੇ ਸੂਰਜ ਆਗ ਬਰਸਾਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਆਂਸੂ ਬਰਸਾ ਰਹਾ ਹੋਗਾ ਉਸ ਵਕਤ। ਪਰ ਇਬਰਾਹੀਮ ਜੈਸੀ ਹਸਤੀ, ਆਜ਼ਮ ਕੇ ਪਹਾੜ, ਸਬਰ ਕੇ ਪਹਾੜ, ਜਬ ਪਹਾੜ ਸੇ ਨੀਚੇ ਹੋਏ ਤੋ ਇਕਦਮ ਊਂਟ ਸੇ ਛਲਾਂਗ ਲਗਾ ਥਾ। ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਵਿਖਾਇਆ, ਜਬ ਨੀਚੇ ਹੋ ਗਏ, ਬੇਗਮ ਗਾਇਬ ਹੋ ਗਈ, ਪਹਾੜ ਸੇ ਨੀਚੇ ਉਤਰੇ, ਫਿਰ ਯੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਹੱਥ ਉਠਾਏ, ਰੱਬਨਾ ਇੰਨੀ ਅਸਕੰਤੁ ਮਿਨ ਜ਼ੁਰਿਯਤੀ ਬਿਵਾਦਿਨ ਗੈਰਿ ਜ਼ੀ ਜ਼ਰਅ ਇੰਦ ਬੈਤਿਕਲ ਮਹਰ। ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਅਮਰ ਕੀਤਾ ਇੱਥੇ ਛੱਡ, ਇਹ ਜੰਗਲ ਨਾ ਬੰਦਾ ਨਾ ਪਰਿੰਦ, ਮੈਂ ਛੱਡ ਕੇ ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ। ਅਸਲਮ ਤੁਲ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੈਗਾਮ ਹੈ, ਹਮੇਂ ਬੀਵੀ ਬੱਚੇ ਛੋੜਨੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹਾ, ਹਮੇਂ ਕਹਿ ਰਹਾ ਝੂਠ ਛੋੜੋ, ਫਹਾਸ਼ੀ ਛੋੜੋ, ਬਦਮਾਸ਼ੀ ਛੋੜੋ, ਬਦਯੰਤੀ ਛੋੜੋ, ਖਿਆਨਤ ਛੋੜੋ, ਸ਼ਰਾਬ ਛੋੜੋ, ਬਦਕਾਰੀ ਛੋੜੋ, ਜੂਆ ਛੋੜੋ, ਜ਼ੁਲਮ ਛੋੜੋ। ਹਮਸੇ ਯੇ ਮੁਤਾਲਬਾ, ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ। ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਿ ਆਗੇ ਤੋਂ ਦੋ ਬੀਵੀਆਂ ਔਰ ਬੈਠੀ ਥੀ, ਇੱਕ ਸਾਰਾ, ਇੱਕ ਮਦੀਨ ਕੀ ਮਾਂ, ਦੋ ਬੀਵੀਆਂ, ਫਲਸਤੀਨ ਕੀ ਬਸਤੀ ਆਬਾਦ ਸਰਸਬਜ਼, ਹਾਜਰਾ ਕੇ ਪਾਸ ਕਿਆ ਥਾ, ਕਾਲੇ ਪਹਾੜ, ਪਾਣੀ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮੁਝੇ ਖਿਆਲ ਆਤਾ ਜਬ ਰਾਤ ਆਈ ਹੋਗੀ ਤੋ ਰਾਤ ਕਾ ਅੰਧੇਰਾ, ਪਹਾੜੋਂ ਕਾ ਅੰਧੇਰਾ, ਕਾਲੇ ਪੱਥਰੋਂ ਕਾ ਅੰਧੇਰਾ, ਗਹਿਰੀ ਵਾਦੀ ਕਾ ਅੰਧੇਰਾ, ਇਨ ਸਾਰੇ ਅੰਧੇਰੋਂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਔਰਤ ਕਾ ਤਸੱਵਰ ਕਰੋ, ਮਾਸੂਮ ਬੱਚੇ ਕੋ ਗੋਦ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਜਬ ਬੈਠੀ ਹੋਗੀ ਤੋ ਤਾਰੋਂ ਨੇ ਉਭਰ ਕੇ ਦੇਖਾ ਹੋਗਾ ਕਿ ਇਹ ਕੌਣ ਮਾਈ ਹੈ। ਤਾਰੋਂ ਕੋ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਸੇ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦੀ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਉਸ ਰਾਤ ਤਾਰੇ ਵੀ ਰੋਏ ਹੋਂਗੇ, ਚਾਂਦ ਵੀ ਹੈਰਾਨ ਹੋਗਾ ਇੱਕ ਚੱਕਰੇ ਕੌਣ ਬੀਬੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਸ ਮਾਈ ਕੀ ਰਾਤ ਕੈਸੇ ਗੁਜ਼ਰੀ, ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਗਰਮ ਦਿਨ ਕੈਸੇ ਗੁਜ਼ਰਾ, ਪਾਣੀ ਖਤਮ ਹੋਆ, ਬੱਚੇ ਕੀ ਏੜੀਆਂ ਔਰ ਆਹੋ ਬੁਕਾ, ਅੱਲਾ ਜ਼ਮ ਜ਼ਮ ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਕੱਢਿਆ, ਅੱਲਾ ਕੋ ਪਤਾ ਥਾ ਮੈਨੇ ਜ਼ਮ ਜ਼ਮ ਨਿਕਾਲਣਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਰੁਆਇਆ ਕਿਉਂ, ਮਾਂ ਨੂੰ ਦੌੜਾਇਆ ਕਿਉਂ, ਸਫ਼ਾ ਮਰਵਾ ਫਿਰ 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 ਸੀਨਾ ਪਾਟ ਗਿਆ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਕੋ ਇਮਤਿਹਾਨ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਅਲਿਫ ਲਾਮ ਮੀਮ ਅਹਸਬ ਅਨਾਸ ਅਯੁਤ ਰਖੂ ਅਯ ਯਕੂਲੂ ਆਮਨਾ ਵਹਮ ਲਾ ਯਫਤਨੂ ਵਲਕਦ ਫਤਨ ਅਲਦੀਨ ਮਿਨ ਕਬਲਹਿਮ ਫਲਯਅਲਮਨ ਅੱਲਾਹ ਅਲਦੀਨ ਸਦਕੂ ਵਲਯਅਲਮਨ ਅਲਕਾਜ਼ਬੀਨ। ਮੈਂ ਤੁਮੇ ਤੁਸੀਂ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਨਾ ਮੇਰਾ, ਅਬ ਮੈਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲੂੰਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੀ ਤੋਂ ਦੂਈ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਵਣ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਜਦ ਤੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਪਾਸ ਨਾ ਕਰੇ, ਪਹਿਲੀ ਤੋਂ ਦੂਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕਲਾਸ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਿਓ, ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਿਓ, ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲੋ ਹੁਣ ਦੂਈ ਬਹਾਓ, ਨਹੀਂ ਪਿੱਛਾ ਲੈ ਜਾਓ। ਹਏ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਕਹਿਤਾ ਤੁਮੇ ਜੰਨਤ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਰਜ਼ਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਖੜਕਾਵਣ ਦਿਓ, ਕੁਛ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੜਕਾਵਾਂਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਓਏ ਹਾਏ ਇਤਨਾ ਨਹੀਂ, ਜਬ ਮੈਂ ਸਫ਼ਾ ਮਰਵਾ ਚਲਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਮੁਝੇ ਅੰਮਾ ਹਾਜਰਾ ਕਾ ਖਿਆਲ ਆਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਤੋ ਗੈਲਰੀ ਮੇਂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਬੜੇ ਆਰਾਮ ਸੇ,
وہ تو ایک پہاڑ پہ چڑھتی اترتی دوسرے پہ چڑھتی اترتی، انہیں پتہ تھا اللہ کی قسم کوئی انسان نہیں، لیکن بچے کو تڑپنا دیکھ نہیں رہی ماں، دیکھنے کی جرت نہیں ہے۔ صفا مروہ، صفا مروہ، صفا مروہ، صفا مروہ، سات چکر کے بعد نا وہ ہمت جواب دے گئی۔ اگر ہمت ہوتی تو شاید وہ اور چلتی، اور بے بس ہو کے گری ہیں اور آخری نظر بیٹے کو دیکھنا چاہا کہ میں ایتھے مر جاواں او اتھے مر جاوے، نہ او میرا مرنا ویکھے نہ میں او دا مرنا ویکھ۔ جس امت کی بنیاد اتنی بڑی قربانی پر ہو وہ امت کہے سود کے بغیر گزارا نہیں، جھوٹ کے بغیر گزارا۔ سارے بازار کے تاجروں سے پوچھو، کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر دکانداری۔ سارے میں وکیلوں کو کیا کہوں، قانون ہی کالا ہے، وہ کہتے ہیں جھوٹ کے بغیر کیس نہیں۔ سیاستدانوں سے پوچھو، جھوٹ کے بغیر سیاست نہیں۔ کہاں سے لائے ہو یہ علم، کس کو جھٹلا رہے ہو؟ اپنے نبی کو؟ کون سے پیمانے بنا دیے تم نے؟ تو کلمہ توحید و رسالت کے، عشق رسول کے کون سے پیمانے بنائے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ سارا پاکستان جھوٹ اور دھوکے کا گٹر بن گیا ہے، بازار، شہر، دیہات، منڈیاں، فیکٹریاں، وزارتیں، صدارتیں، دفاتر، عدالتیں۔ جس ملک کی عدالت ظلم و ستم پر اٹھ رہی ہو، میں کتھے جا کے ہنج کڈوں، کتھے جا کے ٹکر مارا؟ یہ حاجرہ کا قصہ اس لیے ہے کہ اللہ پر ہر چیز قربان کرو، قربانی اللہ ہر ایک سے نہیں لیتا، وہ حسین جیسوں سے لی، وہ ابراہیم جیسوں سے لی، وہ صحابہ سے لی۔ سیدھا آئے ہمیں گندگی کے کیڑے، تو وہ گر گئیں کہ میں یہاں مر جاؤں، اسماعیل وہاں مر جائے، اور نہ میں نے ویکھے میں نے ویکھے، لیکن ایک ایسے الوداعی نظر ڈالی کہ پتہ نہیں کیویں مردا پیا۔ تو میرے رب کا غیبی نظام حرکت میں آ چکا تھا، ایک خوبصورت جوان کو دیکھا جو وہاں کھڑا ہوا ہے، تو ماں کی ممتا نے پھر انگڑائی لی اور پھر دوڑی، ساری تھکاوٹوں کو بھلا کر، پھٹے ہوئے سینے کو بھلا کر۔ قریب آئیں تو وہ تو غائب ہو چکا تھا، جبریل انسانی شکل میں پر مارا، بچے کی ایڑیوں سے زمزم نکالا، پانی کا چشمہ نکالا، اور وہ غائب، وہ پانی ابل رہا تھا، ان کا زمزم زمزم، عبرانی زبان میں زمزم، رک جا رک جا۔ میرے نبی نے کہا اللہ میری ماں کا بھلا کرے، وہ زمزم نہ کہتی تو یہ پورا اللہ دریا بنا دیتا۔ پر اللہ نے انہوں کھوئی بڑا بنائی، دریا نہیں بنا ہونا۔ کیا پانی ہے؟ کنویں کا پانی کھڑا ہو، بیچ میں مینڈک پیدا ہو جاتے ہیں، کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں، کتنے پونگ پیدا ہو جاتے ہیں، مچھر پیدا ہو جاتے ہیں، اس میں گھاس نکل آتی ہے، کائی نکل آتی ہے۔ ساری دنیا میں پھر کے جاؤ دیکھو، واحد زمزم کا کنواں ہے جس میں مینڈک پیدا نہیں ہوتا، کیڑے پیدا نہیں ہوتے، پونگ پیدا نہیں ہوتے، کوئی مچھر پیدا نہیں ہوتا، کوئی گھاس پیدا نہیں ہوتا، کوئی کائی پیدا نہیں ہوتی، صاف شفاف۔ اور جو ہی اوپر سے موٹر چلتی ہے پانی کو کھینچنے کے لیے، تو چھ سات سوراخ ہیں، سب سے بڑا سوراخ بیت اللہ کی طرف ہے، حجر اسود کی طرف ہے، اس سے پانی ابلتا ہے طوفان کی طرح، اور جو ہی موٹر بند ہوتی ہے تو وہ چشمے کا پانی، وہ سوراخوں سے پانی بند ہو جاتا ہے۔ یہ میرے رب کی مدد نصرت کہ تم اللہ کو راضی کرنے کے لیے قدم اٹھاؤ، تمہارا ہاتھ پکڑ لے، تم اس کی رحمت تمہیں اپنی چھاؤں میں لے لے۔ بچہ پروان چڑھا،
لمبی کہانی نہیں سنانا چاہتا ہوں، آخر پہ جانا چاہتا ہوں۔ ایک سال کے بعد چھٹی ملی دیکھنے کی، سال کے بعد چھٹی ملی دیکھنے کی۔ روزانہ حاجرہ کی نظر اس گھاٹی پہ پڑتی تھی، ایتھو ابراہیم گیا ہے، ایتھو گیا ہے، پتہ نہیں قدم بن گئے، آج دے وچھڑے قدم ملن گئے۔ ایک سال کے بعد دیکھا تو گھاٹی سے ابراہیم کی سواری اتری۔ بولو اس بیوی پہ کیا گزری ہوگی خوشی کی حالت، اور ابراہیم کی آنکھوں نے کیا پیار لیا ہوگا، اور حاجرہ کی آنکھوں میں کیا انتظار کی شمعیں تھیں، جو خامند کو دیکھ کے کلیجہ ٹھنڈا ہوا۔ جب اونٹنی کو بٹھایا کہ تشریف لائیں، خاموش، اترنے کی اجازت نہیں۔ اتنا لو نہ ہی آمدے تو چنگا ہے، صبر تو ہے، صبر کا پیالہ بھی بنیا۔ آزمائش کی گھاٹی، آگ میں اور تپش اور تیز کیا تو اترنے کی اجازت نہیں۔ یہ اللہ نے ہمیں پانی دیا ہے، آپ کا سر دھو دوں، منہ دھو دوں، ہاتھ پاؤں دھو دوں، آپ لمبا سفر کر کے آئیں، وہ لائیں پانی ڈول میں اور اپنے خاوند کے بال دھوئے، سر، چہرہ، داڑھی، ہاتھ، پاؤں، بچہ گود میں دیا، سینے سے لگایا، ایک بوسا دیا، واپس اور او گئے۔ میرے تو لمبے کا تاجر کہتا ہے جھوٹ نہ مارا تو سودا کیویں بیچ، تو لمبے کی کیا بات، سارا پاکستان یہ کہتا۔ پھر دوبارہ آئے ہیں، ہن ملن نہیں آ رہے، ہن چھری لکائی ہوئی ہے۔ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ابراہیم جاؤ بچے کو ذبح کر دو۔ چھری لے کر باپ چلا، 1500 کلومیٹر کا سفر۔ سارے راستے کیا سوچ ہوگی کہ میں چھری چلا ہوں، اے بکرا تھوڑا ہے، میرا چاہیں تو بکرا ذبح ہوا پیا کہ وہ عید پڑھ کے گئے اس، اے بکرا تو نہیں کومنا، پتر کومنا ہے، عمر کتنی ہوگی، 92 سال، 92 سال اس بندے کو مرغی نہیں کوئی جانتی، تو پتر کومن کا حکم آ گیا۔ بڑے شیطان کے یوں منہ کرو، ادھر لیفٹ، ادھر سے منہ کرو تو رائٹ۔ دو پہاڑ آپس میں ملتے تھے، اس میں ایک اونٹ بن جاتی تھی، وہاں باپ بیٹا کھڑے ہوئے، 92-95 سال کی عمر ہے، اور آگے معصوم پھول ہے، بچہ تو پرایا بھی ہو تو پیارا لگتا ہے، اپنا جگر۔ انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، بیٹا تیرے ذبح کا حکم آ چکا، کیا کہتے؟ تو آگے بیٹا کہتا تسی خواب ویکھیا، میرا کی قصور کہ میں نے خواب دیکھا تو یہ ذبح کرتا ہوں۔ تو آگے اسماعیل کہتے ابا میرا کیا قصور ہے، خواب تو آپ نے دیکھا ہے، میں تو آپ کی اکیلی اولاد ہوں، مجھے کیوں ذبح کرتے؟ جواب سنو، یا ابا تفعل، میں قربان جاؤں قرآن کی اس تعبیر پر، اسماعیل علیہ السلام کے جذبات کو دو لفظ، یا ابا تفعل، یا ابا تفعل، کیا تسلیم و رضا ہے۔ ترجمہ جو بھی ہے، فرمایا دیر کیوں کر رہے ہو، اس سے جو نکلتا ہے نا ایک خوبصورت مفہوم وہ ہے، ابا تو دیر کیوں کر رہے ہو، تو حیران ہو گئے، تجھے پتا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کہاں پتا ہے، اب مجھے ذبح کرنے کا کہہ رہے ہیں، تو کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے، آپ کے بدلے میں جنت، دنیا کے بدلے میں جنت ملے گی، اور آپ کے بدلے میں اللہ ملے گا، اس میں کیا گھاٹا ہے؟ آئے اوئے، خیال پیچھے چلا گیا ماں کی طرف، کہنے گئے ہاں میری ماں نو بڑا دکھ ہوئے گا، تو پھر اپنا کرتا اتارا، کعبہ یہ کرتا میری ماں کو دے دیں،
جب میں کبھی یاد آیا کروں گا تو یہ کرتا دیکھ لیا کرے گی اور مجھے اپنے کرتے میں یہیں دفن کر دینا، مجھے ادھر نہ لے جانا، یہیں دبا دینا، شاید میری ماں میری ذبح شدہ لاش دیکھ نہ سکے۔ 8-9 سال کا بچہ خلیل اللہ کو کیا کہہ رہا ہے، میرے ہاتھ پاؤں باندھ دے بابا، شاید میرا پاؤں یا ہاتھ تجھے لگ کے کوئی بے ادبی نہ ہو جائے، میرے ہاتھ پاؤں باندھ، مجھے الٹا لٹانا، سیدھا نہ لٹانا، کہیں آنکھوں میں آنکھیں پڑیں اور تیرا دل نرم ہو جائے، تیرا ہاتھ نہ کمب جاوے، میرے رب دے امر اچ دیر نہ ہو جاوے۔ ان کو ماننے والی امت کہے سود کے بغیر گزارا نہیں، جھوٹ کے بغیر گزارا نہیں، ملاوٹ کے بغیر گزارا نہیں، رشوت کے بغیر گزارا، آگ لگا دو اپنی تاریخ کو، جاؤ جو مرضی کرو، جو مرضی گندگی کھانی ہے کھاؤ، اللہ کی جنت جہنم کو بھلا دو، جو کرنا ہے کرو، لیکن تمہارے بھلانے سے حقائق نہیں مٹ سکتے، جنت بھی ہے جہنم بھی ہے اور حلال حرام پہ فیصلے بھی ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ باندھے، پاؤں باندھے، کوئی بکرے دے ہاتھ پیر تو نہیں بننے جا رہے، پتر دے ہاتھ پیر بننے جا رہے ہیں، الٹا لٹایا، ایک ہاتھ میں چھری، ایک ہاتھ میں سر کے بال، گوڈا کنڈ پہ رکھے، گھٹنے کو کمر پہ رکھا، یوں بال پکڑے اور چھری، اور ایسے یوں آسمان کو دیکھا، جب ابراہیم کی فریاد 7 آسمانوں میں گونجی تو نہ رونے والے فرشتوں کے بھی چیخیں، اور ایک طائف کی وادی میں جب میرے نبی کو پتھر پڑے اور آپ بے ہوش ہو کے گرے تو آسمان کے فرشتوں کی چیخیں نکل گئی، اب چھری جو چلائی میرے رب کا امر آ گیا، نہیں کاٹو گی، نہیں کاٹو گی، یہ نہیں کہ یہاں کوئی لوہے کا ٹکڑا آ گیا یا چھری موم بن گئی یا اے ٹوٹا لوہا بنیا، چھری تیز تھی، گوشت نرم تھا، عرش والے نے کہا نہیں، چھری کیسے کاٹے، آگ نہ جلائے اب کیسے جلائے، مچھلی کے پیٹ میں جا کے موت مت آئے اب کیسے موت آئے، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ نہیں چلی، اٹھے جا کے پتھر پہ تیز، یہ علماء نے لکھا ہے کہ جانور کے سامنے چھری تیز نہ کرو تاکہ جانور کو تکلیف نہ ہو، قربانی کے مسائل میں آتا ہے، قربانی کے مسائل میں کہ جانور کے سامنے چھری تیز نہ کرو کہ جانور کو تکلیف نہ ہو، پتر دیسا میں چھری تیز ہو رہی، میں چلتی کیوں نہیں، جب چوتھی دفعہ پکڑی ہے تو اللہ نے کہا جبریل جلدی کر، میرے خلیل نو جلال آیا ہے، امتحان پاس ہو گیا، وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، پٹی باندھی تھی آنکھوں پر، چھری جو چلائی چل گئے، آنکھوں سے پٹی اتاری تو سامنے چھترا اور آگے اسماعیل اور ساتھ جبرائیل، دونوں مسکرا رہے اور چھترا سامنے پڑا۔ میرے نبی ساری زندگی 2 چھترے ذبح فرماتے تھے قربانی میں، ایک امت کی طرف سے، ایک اپنی طرف سے، حج کے موقع پہ 63 ٹونٹوں کی قربانی دی۔ جس امت کے پاس یہ تاریخ ہو ان کے پاس کہاں سے گنجائش لاؤں،
جھوٹ کی، فساد کی، منافقت کی، زناکاری کی، بدکاری کی، جوئے کی، کتنی میرے نسل کے بچوں کو اسی تلمبے میں رہنے والوں نے نشوں پہ لگا کے، ارے میرے بھائی کیوں لوگوں کے چراغ گل کرتے ہو چند ٹکوں کے پیچھے، کیا اللہ کے سامنے نہیں جانا؟ کتنے بچوں کے میں علاج کروا چکا ہوں، لاکھوں روپے خرچ کر چکا ہوں کہ غریب لوگ، اج میرا پوتر نشے تے لگ گیا ہے انہوں تب بھجوا دو. اب تک کتنے بچوں کو میرے اللہ نے ذریعہ بنایا مجھے، تو میں جب تک یہ اڈے والے بند نہ کریں میں کہاں سے اتنے لاؤں اسباب کے ایک ایک کا علاج کروں. لیکن یہ میرا پیغام ہے کہ مرنا انمیت مرنا اسان، موت کو حسین نے بھی گلے لگایا تو چھڑیا یزید نو بھی نہیں موت نے. آج فیصلہ ہوگا، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، آج ایک پاسے ہو جاؤ. یہ دنیا تو لمبا نہیں ہے کہ نشے دے اڈے چلاؤ، چرس افیم صرف ہیروئن دے اڈے چلاؤ، بدکاری دے اڈے چلاؤ، اجے دے آ جاؤ. ہاں میں یہ کہا کرتا ہوں، چھری چلی اسماعیل پر، اللہ نے نکال لیا. پھر 2000 سال کے بعد میرے نبی کے باپ کی باری لگ گئی. وہ لمبا قصہ ہے، ٹائم ختم ہے. چھری چلنے لگی میرے نبی کے والد عبداللہ پر، اللہ نے نکال لیا، 100 اونٹ ذبح کروائے اور ان کو نکال لیا. لیکن چھری نے چلنا ضرور تھا. اس لیے کہ زمین کو پانی نہ ملے تو وہ سرسبز نہیں ہوتی. میرے نبی کے گلشن کو پانی کی ضرورت ہے اور تھی اور رہے گی. تو میرے نبی نے اپنی اولاد کا خون پیش کیا، اپنے صحابہ کا خون پیش کیا، اپنا خون پیش کیا. احد کی وادی میں آپ خون و خون ہو گئے، دانت ٹوٹ گئے، چہرہ خون آلود ہو گیا. اسماعیل چھری کے نیچے سے نکال لیے گئے، حضرت عبداللہ چھری کے نیچے سے نکال لیے گئے. جب میرے نبی کے نواسے کی باری آئی تو چھری کو چلنے کا حکم، پھر حسین کی بھی کٹی اور عبداللہ کی بھی کٹی اور علی اکبر کی بھی کٹی اور قاسم کی بھی کٹی اور جعفر کی بھی کٹی. عون کی بھی کٹی، عبداللہ کی بھی کٹی. سارے آل رسول کے نام بتا رہا ہوں جو کربلا میں شہید ہوئے. آل 16-17 آل رسول میں سے شہید کیے گئے، باقی تو سارے غلام تھے. 72-17 میرے نبی کے گلشن کے پھول تھے. ہاں ہاں انہیں کھاد بننا تھا. میرا اللہ چاہتا تو ان واقعات کو روک سکتا تھا، لیکن اللہ اقبال کی قبر روشن کرے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یہ میرے رب کی سنت. ہمارے لیے کربلا نہیں ہے، ہمارے لیے کربلا کیا ہے؟ جھوٹ چھوڑو، زنا چھوڑو، شراب چھوڑو، جوا چھوڑو، سود چھوڑو، ظلم چھوڑو، زیادتی چھوڑو، الزام تراشی چھوڑو، ماں باپ کی نافرمانی چھوڑو، بیویوں پہ ظلم چھوڑو، لوگوں کے حق مارنا چھوڑو، لوگوں کو بے عزت کرنا چھوڑو، جھوٹے مقدمے چھوڑو، جھوٹی گواہیاں چھوڑو. ہمارے لیے یہ چھوڑنا ہے، ہمارے لیے یہ چھریاں ہیں. چلاؤ چھری اپنے جذبات پر، احساسات پر، ان غلط خیالات پر جو کل کو اللہ اس کے رسول کی بارگاہ میں ہمیں شرمندہ کر دیں، ہم آنکھ نہ اٹھا سکیں. اس لیے تو اقبال نے کہا تھا، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بغیر. میرے مولا اول تو میرا حساب لمحے نہیں، یہ لینا ہی تو میرے نبی تو او لے کر کے لمحے، میرے نبی نے میرے گناہ کا پتہ نہ لگ. ہم ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہیں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمِينَ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ
وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا الله جیسے تو نے مجھ سے اور میرے بیٹے اسماعیل سے قربانی لی، ایک امت پیدا کر، امتا مسلمت لک، میری اولاد میں سے ایک امت پیدا کر جو میری طرح قربانی پیش کریں. بدر کے میدان میں جب میرے نبی نے صحابہ سے پوچھا، ہم تو 313 اور وہ 1000، ہمارے پاس تو ہتھیار نہیں، اور وہ ہتھیار والے کی کریے، گھر چلیے یا لڑیے، کی کریے؟ تو مقداد بن اسود کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ، پھر ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں کہ ہم کہیں اذهب وانت ربک فقاتلا ان ها هنا قاعدون. ہم وہ نہیں ہیں کہ جو یوں کہیں گے آپ جائیں اور آپ کا رب جائے اور آپ خود لڑیں، جب ویلے ہو جاؤ تو سانو بلا لو. یا رسول اللہ اذهب انت وربک فقاتلا نحن معاك مقاتلون. یا رسول اللہ آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کا رب آپ چلیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ کے آگے ہماری لاشیں گریں، آپ کے پیچھے ہماری لاشیں گریں، آپ کے دائیں ہماری لاشیں گریں گے، آپ کے بائیں ہماری لاشیں گریں گے. وَنُسْلِمُهُ حَتَّى نَصْرَ حَوْلَهُ وَنَذْهَلَ عَنْ عَبْنَائِنَا وَالْحَلَائِلِ. آپ پر ہاتھ اس وقت پہنچیں گے جب ہماری لاشوں سے میدان پر ہو چکا ہوگا. امتن مسلمت الگ، ایک امت بنا میرے اللہ جو میری طرح تیرے نام پہ اپنے جذبے، اپنے نفے، اپنی عزتیں، اپنی زندگیاں، اپنا گھر بار قربان کرنے والے، ایک امت بنا. اللہ نے امت بنائی. پھر دوسری دعا مانگی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ انک انت العزیز الحکیم. یا اللہ ایک رسول بھیج جو ان کا تزکیہ کرے، ان کو علم سکھائے، ان کو کتاب سکھائے، ان کو اخلاق سکھائے. اس لیے میرے نبی نے کہا، میں اپنے باپ ابراہیم کی دعا ہوں. میرے بھائیو، وقت آگے نکل گیا ہے، مبارک دن ہے، آج اللہ سے عہد کر، آج اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر. آج تک زندگی اپنی مرضی کی گزاری، باقی کتنی رہے؟ چند صبح ہیں، چند شام ہیں. وہ اللہ کی مرضی کی نیت کر کے اٹھو. بچوں پہ چھری چلانا میرے رب نے مجھ سے نہیں کہا، حرام پہ چھری چلانا ہے، جھوٹ پہ چھری چلانا ہے، نافرمانی پہ چھری چلانا ہے، اور اس کے محبوب کے پیچھے پیچھے چلنا ہے. میں ایک عام مثال دیا کرتا ہوں، نقل مار کے لوگ پاس ہو جاتے ہیں. اپنے نبی کی نقل اتار لو، اپنے نبی کی نقل اتار لو، اپنے نبی کی نقل اتار لو. میرے اللہ کو پیار آئے گا، میرے اللہ کو پیار آئے گا. اپنے نبی کی نقل اتار لو. اس حال میں پیش نہ ہوں کہ میرا نبی بھی فرمائے، کون ہے، کتوں ہے؟ اوکھا دینا. اور میرے نبی کی فریاد قرآن میں ہے، یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. کچھ امتی آئیں گے، میرے نبی فرمائیں گے، یا اللہ یہ وہ ہیں جنہوں نے میرا قرآن چھوڑ دیا تھا. بھائیو، کون ہے جو اولاد ذبح کراتا ہے امت کے لیے؟ کس نے اولاد ذبح کرائی امت کے لیے؟ کس نے پیٹ پہ پتھر باندھے امت کے لیے؟ کس کے گھر میں دو دو مہینے چولہا نہیں جلا امت کے لیے؟ کون ساری ساری رات تڑپا امت کے لیے؟ کس کے آنسو پوچھنے آیا جبریل آسمانوں سے؟ 1.5 لاکھ نبی آیا، 1.25 لاکھ نبی آیا، کہندے ہنجو آ کے پوچھیں جبریل، کیوں اللہ دے عرش تو آیا جبریل؟ یا رسول اللہ آپ کے رب پوچھ رہے ہیں، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہ مجھے امت کا غم رولا رہا. ایک دفعہ نہیں کہا حسن حسین کا غم، حالانکہ میرے نبی نے دیکھ لیا تھا ایک ذبح ہو کے نیزے پہ چڑھ رہا ہے، ساری اولاد سمے ایک زہر میں تڑپ رہا ہے، ان کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے. تمہارے لیے میری امت، میری امت، میری امت. ایک رات سوئے ہوئے، کبھی ایسے ہو جائیں، کبھی ایسے ہو جائیں، سوئے نا، پاسے پرتی جامن، پاسے پرتی جامن، بار بار بار، اور پھر ایک دم ایسا کیا،
لکڑی چارپائی پر وہ لکڑی جس کو پہیں کہتے ہیں اس کے اوپر باندھو، یہاں پیٹ رکھا یہاں اور ایسے ہو نیچے لٹک گئے، حضرت عائشہ اٹھ کے بیٹھ گئے، یا رسول اللہ کیوں ہوا کیوں ہوا؟ فرمایا عائشہ بھوک بہت لگی، بھوک بہت لگی، میں دکانداروں کا رونا کیا، میرا مزدور خیانت کرتا ہے، میرا مستری خیانت کرتا ہے، میرا ریڑی والا خیانت کرتا ہے، میرا سارا ملک بددیانت ہو چکا ہے، کہاں سے لاؤں نوحے جو جا کے کانوں سے ٹکرائیں اور دل کے دروازوں پر دستک دیں؟ یہ دیکھو جس کے لیے کائنات بنا ہے، یہ دیکھو جس کو قاب قوسین کا مقام دیا، جن کو مقام محمود دیا، جن کو شفاعت کبرا دی، جن کے ذات کی قسم اٹھائی، جن کے چہرے کی قسم اٹھائی، جن کی زلفوں کی قسم اٹھائی، اب ہٹھا لڑکیا پیر، عائشہ بھوک بڑی لگی تو وہ زارو قطار رونے لگے، یا رسول اللہ تو آپ اللہ سے مانگتے کیوں نہیں؟ کہا عائشہ اسی بھوک میں ملاقات کروں گا، دروازہ بند کر دیا امت کے لیے، روٹی کی تکھا گئی، روٹی کی تکھا گئی، لعنت ہے اس زندگی پر جو روٹی پہ بک جائے، جو کرسی پہ بک جائے، جو سکوں پہ بک جائے، جو پیسوں پہ بک جائے، جو جھوٹی شان و شوکت پہ بک جائے، لعنت ہے اس زندگی پر زمین آسمان کی جو اللہ اس کے رسول کی بغاوت، چھوڑ دو ان راہوں سے واپس آؤ بھائیو، یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے، یہ امتحان ہے، امتحان ہے، امتحان ہے، اگر یہ جگہ ہوتی رہنے کی تو حسین جیسوں پہ چھری چلتی اور یزید جیسے تخت پہ ہوتے، کیوں نہیں اپنی تاریخ پہ صرف رونے کے لیے رہ گیا حسین؟ اللہ ان خطیبوں کو ہدایت دے جنہوں نے امت کو تباہ و برباد کر دیا، یہ چند ٹکے لے کر جاتے ہیں اور پتہ نہیں کہاں امت کو پہنچا دے، اللہ کے واسطے مسلم بن کے رہو، شیعہ سنی بن کے نہ رہو، دیوبندی بریلوی بن کے نہ رہو، مقلد غیر مقلد بن کے نہ رہو، مسلم بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، جو اس فرقہ واریت کی آگ کو بھڑکا رہے ہیں یہ خودکش بمباروں سے بڑے دہشت گرد ہیں، یہ بڑے ظالم ہیں، انہوں نے میرے محبوب کی امت کو کفر تک پہنچا دیا، اوے اللہ کے واسطے آپ قرآن پڑھو، اوے اپنے نبی دی زندگی پڑھو، ممبر تے بیٹھا ہو انہوں تو انہوں پتہ تا لگے کی آکھی جانا ہے، کیوں اتنے پاگل بن گئے ہو، میری گل مار دیو دیوار تھا، قرآن پڑھو، اپنے حبیب دا فرمان پڑھو، بولن والوں نپ تسکو ہے تو کی جانے، پیسے بھی دیتے ہو اور آپس میں نفرتوں کی آگ بھی چمکاتے ہو بھڑکاتے ہو، کیوں نادان بنتے ہو؟ یہ ممبر محبت کے لیے ہے، یہ ممبر امت کو جوڑنے کے لیے ہے، یہ شیعہ سنی آگ لگانے کے لیے نہیں ہے، یہ دیوبندی بریلوی آگ لگانے کے لیے نہیں ہے، یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا 6 لاکھ انسان جانوروں کی طرح ذبح کر دیے گئے، اس لیے نہیں کہ تم مسجدوں کو بھی اکھاڑا بنا دو، کھلواڑ بنا دو اور اب میرے نبی کی امت کو توڑ دو، اللہ کے واسطے، اللہ کے واسطے تم ذمہ دار ہو، تمہارے ذمہ ہے، جاؤ قرآن، میں تو ان کی پہنا مینو پڑھو، میری گل نو پرکھو، یہ اللہ رسول دیا تھا لے لو، یہ نہیں تھا اٹھے مار، میں چاہتے ہیٹا ممبر تو سٹ دیو، امت بنو، امت بنو، امت بنو،
امت بن، تمہارا جو عقیدہ ہے اسے اندر رکھ. تم شیعہ ہو تمہیں مبارک، تم سنی ہو تمہیں مبارک، تم دیوبندی ہو، بریلوی ہو، اہل حدیث ہو، غیر مغلو، یہ سب میرے نبی کی امت ہیں، یہ سب میرے نبی کی امت ہیں، یہ سب میرے نبی کی امت ہیں. تمہارے دیس کی گمراہی یہاں تک پہنچی ہے کہ مدینے کے مسجد کے امام دے پیچھے بھی نماز نہیں ہوندی، تے بیت اللہ دے امام دے پیچھے بھی نماز نہیں ہوندی، تو وقت کتھے؟ اور تم میں سے تم اپنی نسلوں کو قرآن پڑھاتے، تم خود قرآن پڑھتے تو تم ایسوں کے گریبان تو پکڑ سکتے. تو میرا آخری پیغام ہے، امت بنو، امت بنو. جو بھی یہ آگ، دیوبندی آگ بھڑکا رہا ہے یا بریلوی بھڑکا رہا ہے، سارے فرقوں میں ایسے نادان خطیب ہیں جو پیسوں پہ بکتے ہیں اور آگ لگا کے چلے. میں نے ایک خطیب سے کہا، میں نے کہا تم کوئی اچھی بات کیوں نہیں کرتے ہو، مثبت بات کیوں نہیں کرتے ہو؟ کہ جی مڑ پیسے نہیں لب دے، پیسے ہی اس گل دے لب دین تو فلانے دا توا لاونا ہے، آج تو فلانے دا توا لاونا ہے، جی نہ لاویے تو پیسے نہیں لب دے. مڑکی کریے جب جس ملک کے خطیبوں کا یہ حال ہو، میں کہاں سے آنسو لے کر آؤں، جگر کو چیر کر دکھاؤں کیا کروں؟ میرے بھائیو، تم میرے علاقے کے لوگ، میری نسلیں اس مٹی کے نیچے دفن، میرے باپ کی قبر یہاں، میرے ماں کی یہاں، میرے دادے پردادے، میں تمہارے ساتھ دو نمبری کیسے کر سکتا؟ یا میں تمہیں غلط سبق کیسے پڑھا سکتا؟ میری زندگی بیت رہی ہے، میں نے تمہیں اسلام کا سبق دیا ہے، اسلام کا پیغام دیا ہے، میں کیا کہتا ہوں، میرا کیا عقیدہ ہے، میں نے کبھی نہیں بحث کی، میں نے اللہ اس کے رسول کو پیش کرنے کی کوشش کی، اسلام کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے، اور پھر ہاتھ جوڑ کے کہا ہے اپنے عقیدوں پہ رہو، لیکن اوروں کے لیے بھی تو گنجائش پیدا کر. تو بھائیو، نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، میں یہ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ آؤ آج ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں. کرتے ہو؟ کرتے ہو؟ تو کہو میرے ساتھ، یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر یہ قبول ہے تو اگر یہ سچی ہے تو انشاءاللہ قبول ہے، اور قبول ہو گئی ہے تو سارے گناہ معاف ہو چکے. آج کے بعد امت بن کے رہنا، جن سے لڑے ہوئے ہو جا کے صلح کر لینا، جن سے بولتے نہیں ہو ان سے جا کے صلح کر لینا، ماں باپ ناراض ہیں ان کو مناؤ، بیوی سے لڑے ہو اس کو منا لو، کسی کا حق مارا ہے اس کا حق ادا کرو، اور آپس میں امت بن کے رہو. اور جب اللہ موقع دے جماعت میں وقت لگانا.